जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज इमरान खान साहब की कुछ सहाफ़ियों से मीटिंग हुई, मैं भी उस मीटिंग के अंदर मौजूद था। उसकी क्या तफ़सीलात हैं, वो आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूँगा। बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। मैं इस्लामाबाद में मौजूद नहीं था, इस वजह से मैंने ज़ूम के ज़रिए इस मीटिंग के अंदर शिरकत की। एनीवे जो भी इंपॉर्टेंट तफ़सीलात हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वहाँ पे वैसे तो इकॉनमी के हवाले से ये मीटिंग थी, शौकत तरीन साहब भी मौजूद थे, उन्होंने भी अपनी इनपुट दी, खान साहब भी इकॉनमी के ऊपर बोलते रहे। लेकिन उसके अलावा दीगर अहम सियासी सवालात भी हुए, उनके जवाबात भी खान साहब ने दिए, कुछ नई इन्फॉर्मेशन वगैरह भी सामने आई, वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इकॉनमी के हवाले से तो बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, बजट के ऊपर हमने बहुत सारी बहस भी कर ली, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी आपके साथ शेयर कर दी। लेकिन आज की जो मुलाकात हुई खान साहब के साथ, जो मीटिंग हुई, उसमें खान साहब से पूछा गया, रशिया से जो तेल लेने की बात है, उस हवाले से बात हुई और दीगर जो उनके साथ हम अपने माशी ताल्लुकात बढ़ाना चाहते हैं, गंदम की उनसे लेना चाहते थे, उस हवाले से उनसे पूछा गया। तो खान साहब ने कहा कि मैं आपको 100% गारंटी से कह सकता हूँ कि रशिया से हमारी बात हुई, 30% कम पे तेल लेने की भी और गंदम लेने की भी, और उसके अलावा गैस के ऊपर भी, जो गैस का उनसे लेने की बात है, उसके ऊपर भी बात हुई। अच्छा, और चीज़ें जो उससे डिस्कस हुई उस मीटिंग के अंदर, उसमें खान साहब से कहा गया कि जी आपके इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात ख़राब हो गए क्योंकि आप अपना डीजी आईएसआई लगवाना चाहते थे। तो उन्होंने कहा कि मैं कभी भी अपना डीजी आईएसआई नहीं लगवाना चाहता था। मेरे दौर के अंदर मैंने कभी भी फ़ौज के अंदर या किसी भी इदारे के अंदर कभी मुदाखलत नहीं की। खान साहब ने ये बताया। उन्होंने कहा कि मेरा ये मानना था कि एस्टेब्लिशमेंट एक अहम रियलिटी है पाकिस्तान के अंदर, और कोई भी अगर हुकूमत यहाँ पे आएगी तो सारे इदारे जब तक मिल के काम नहीं करेंगे, सारे जितने भी पावर कॉरिडोर्स हैं, अगर वो मिल के काम नहीं करेंगे तो पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। और उन्होंने कहा कि मेरी भी यही कोशिश थी कि मिल के काम की जाए, काम किया जाए। लेकिन एक चीज़ जो उन्होंने ज़िक्र किया, उन्होंने कहा कि पहले हमेशा जो एस्टेब्लिशमेंट है, वो हुकूमतें ख़त्म करती थी क्योंकि हुकूमतों के ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात होते थे, और यही वजह है कि जो ही हुकूमत ख़त्म होती थी, लोग मिठाइयाँ बाँटते थे, भंगड़े डालते थे, खुशियाँ मनाते थे। लेकिन इस दफ़ा पहली दफ़ा एक ऐसी हुकूमत को फ़ारिग किया गया है, जिसके ऊपर करप्शन के कोई इल्ज़ामात नहीं है, और यही वजह है कि अवामी रद्द-ए-अमल जो है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, और जिन लोगों ने ये कुछ किया, तहरीक अदम-ए-एतमाद जो लोग लेके आए, उनसे भी मिसकैलकुलेशन हो गई है। ये खान साहब का कहना था। अच्छा, एहतजाज के हवाले से भी वहाँ पे बात हुई कि अब आगे जाके आप एहतजाज क्या कर रहे हैं, एहतजाजी तहरीक आपकी किस तरफ जाएगी, लगता है इस तरह है कि अब थोड़ी-सी वो ठंडी पड़ गई है। तो उन्होंने कहा कि जी एहतजाज हम हर हालत में करेंगे। हम सुप्रीम कोर्ट से थोड़ी-सी क्लैरिफिकेशन चाहते हैं कि क्या पाकिस्तान के अंदर आईने पाकिस्तान के तहत हमें जिसे आप कह सकते हैं पुरअमन एहतजाज करने का हक नहीं है, तो हम उनकी क्लैरिफिकेशन चाहते हैं। इसलिए कि जिस तरीके से दहशतगर्दी के मुकदमात हमारे ऊपर दर्ज किए गए, हमारे साथियों के ऊपर दर्ज किए गए, उसकी मिसाल नहीं मिलती, और जो कुछ पुलिस ने किया वो भी आपके सामने है। तो हम क्लैरिफिकेशन चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट से, लेकिन हम अपने एहतजाज को आगे लेके चलेंगे। अच्छा, बजट के हवाले से एक चीज़ जो उन्होंने इंपॉर्टेंट की, उन्होंने कहा कि ये जो बजट है, मुझे नहीं लगता कि इस हुकूमत को समझ आ रही है कि हमने क्या करना है, और इनका बजट ऐसे लगता है कि ये 2-3 महीना गुजारना चाहते हैं, इलेक्शन कमीशन में अपना सिस्टम बनाना चाहते हैं, अफसरों को तैनात करना चाहते हैं, ताकि अब इस निज़ाम के अंदर अपनी जड़ें बनाएँ दोबारा, और अगले जो इलेक्शंस हों उसमें ये फिर कामयाबी हासिल कर सकें या उसको अपने एडवांटेज के लिए इस्तेमाल कर सकें। अच्छा, एक बात ये भी वहाँ पे किसी ने ज़िक्र हुआ कि जनाब हो सकता है कि न्यूट्रल आपसे जो नाराज़ हैं, या कोई इस तरह का ज़िक्र हुआ। तो खान साहब कहते हैं कि जी नाराज़ न्यूट्रल क्यों, नाराज़ तो मुझे होना चाहिए। जो कुछ हुआ वो तो हमारे साथ हुआ, नाराज़ तो हमें होना चाहिए। ये एक लाइटर मूड में उन्होंने बात की, एक सवाल के जवाब में। अच्छा, दूसरी बात ये है कि खान साहब ने ये भी कहा कि जो अब इंतखाबात हो रहे हैं, हम उसमें बिल्कुल ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ये उम्मीद कर रहे हैं कि बड़े पैमाने के ऊपर धांधली होगी, और उसकी तैयारी भी की जा रही है, लेकिन हमने इसका डट के मुकाबला करना है। और उन्होंने कहा ये जो बाई इलेक्शन है अभी जो पंजाब के अंदर होने हैं, तकरीबन 20 सीटों के ऊपर, उसमें अफसरान इन्होंने अपने लगा दिए हैं, हर किस्म की तैयारी की जा रही है ताकि इनमें धांधली की जाए। जिस तरह मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो के अंदर ही बता दिया था कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, पंजाब के अंदर जो बाई इलेक्शन होना है उसमें पीटीआई को शिकस्त देना मकसूद है। तो खान साहब ने भी आज उसका जिक्र किया। खान साहब ने बताया कि जनाब वहाँ पे मुकम्मल इसकी तैयारी हो रही है। अच्छा, कुछ चीज़ें लाइटर मोड के ऊपर भी वहाँ पे बीच में ज़िक्र आया, वहाँ पे पीटीआई के दीगर लोग भी बैठे हुए थे। उन्होंने कहा कि ये जो शहबाज शरीफ साहब जाके केक खिलाते रहे उधर ब्रिटिश हाई कमीशन में वहाँ उनके सफ़ीर को, तो उन्होंने कहा कि हमारे पास तो ऐसी इत्तलात है, वहाँ पे ग़ालिबन ये शहबाज गिल साहब ने कहा कि जी कि उन्होंने तो सिर्फ़ बाबर आज़म को बुलाया था, लेकिन फ़ॉरेन ऑफ़िस ने रिक्वेस्ट करके कहा कि आप शहबाज शरीफ साहब को बुलाएँ।
تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہماری ذہنی غلامی کیا ہے، تو اس کے اوپر ایک لائٹر موڈ میں تھوڑی سی وہاں پہ بات چیت ہوئی۔ اچھا، الیکشن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ الیکشن جیسا بھی ہوگا ہم نے اس میں لڑنا ضرور ہے، کیونکہ مسائل کا واحد حل الیکشن ہے۔ اگر الیکشن میں دھاندلی ہوئی، انہوں نے یہ کہا، اگر فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوئے تو پھر اس کا ملبہ جو ہے وہ نیوٹرل کے اوپر گرے گا۔ انہوں نے یہ کہا کہ ان کی اپنی کریڈیبلٹی خراب ہوگی، تمام اداروں کی جو اس میں ملوث ہو سکتے ہیں، جو چاہے جو بھی الیکشن کمیشن ہے، اور نیوٹرل بھی انہوں نے ورڈ کہا، پتہ نہیں کس کے لیے کہا، مجھے نہیں پتا۔ انہوں نے کہا کہ ملبہ اس کے اوپر گرے گا۔ اچھا، اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی اگر ہماری سیٹیں کم آتی ہیں، الیکشن ٹھیک ہوتے ہیں، تو ہم اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے۔ اگر دھاندلی میں الیکشن ہوتے ہیں اور دھاندلی ہوتی ہے اور ہمارے سیٹیں کم آتی ہیں تو ہم تو اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے، لیکن پورے ملک میں شور پڑے گا، پورے ملک میں شور پڑے گا، اور اس سے جو ہے کیا ہوگا، اپنی کریڈیبلٹی خراب ہوگی، جو الیکشن کروا رہے ہیں ان کی کریڈیبلٹی خراب ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اگر کمزور مجھے وہ ملتی بھی ہے لیڈ، تو وہ لیڈ میں نہیں لوں گا، اس لیڈ کو لے کے میں حکومت نہیں بناؤں گا۔ اور 2018 میں ہماری یہ غلطی تھی، اس کمزور حکومت کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جو ہم کرنا چاہتے تھے وہ ہم نہیں کر سکتے۔ اچھا، ایک چیز انہوں نے یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی ایسے سین ہیڈز ہیں، ایسے لوگ ہوں گے جو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ادھر بھی بحث چل رہی ہوگی کہ ملک کے اندر انتخابات کروائے جائیں اور فری اینڈ فیئر الیکشن کروا کے ہی اپنی کریڈیبلٹی کو بحال کیا جا سکتا ہے۔ ادروائز جو صورتحال ہے وہ آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے ہے۔ یہ میرے الفاظ ہیں جو میں کہہ رہا ہوں۔ اینی خان صاحب نے یہ کہا کہ وہ اپنی کریڈیبلٹی بحال کر سکتے ہیں اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے تو اس سسٹم کی کریڈیبلٹی بحال ہوگی۔ اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ انہوں نے اکانومی کے حوالے سے، اوبیسلی یہ پوری جو میٹنگ تھی اکانومی کے حوالے سے تھی، لیکن بہت ساری رپورٹنگ ہو چکی ہے اکانومی کے حوالے سے، تو میں دیگر جو اہم چیزیں تھیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں جو خان صاحب نے آج ہمیں بتائی۔ اچھا، انہوں نے یہ کہا کہ اکانومی کے حوالے سے پہلے بھی نیوٹرلز کو میں نے مارچ میں بتایا تھا کہ اکانومی خراب ہو جائے گی، اور اگر جو ہے وہ یہ یہاں پہ اس وقت انسٹیبلٹی آتی ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی آتی ہے، اور اس میں انہوں نے شوکت ترین صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور شوکت ترین صاحب کی طرف انہوں نے اشارہ کر کے بتایا کہ یہ شوکت صاحب نے جا کے ان کو 1 گھنٹے کی میٹنگ ان کے ساتھ کی تھی اور 1 گھنٹے کی ان کو بریفنگ دی تھی۔ تو شوکت ترین صاحب نے بھی کہا جی ہاں میں وہ گیا تھا، میں نے جا کے ان کو بتایا۔ خان صاحب نے کہا میں نے بھی جی ان کو بتایا تھا کہ اکانومی میں اس وقت اگر ملک کی سیاسی صورتحال تبدیل ہوتی ہے تو اکانومی کو نقصان پہنچے گا۔ شوکت ترین صاحب نے یہ کہا کہ جی انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ واٹ آر یو ٹرائنگ ٹو سے، تو میں نے ان کو کہا کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئے گی تو اس سے اکنامک انسٹیبلٹی ہوگی۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کا حل کیا ہے، تو میں نے ان کو 3 اس کے حل بتائے کہ کنٹینیوٹی کنٹینیوٹی کنٹینیوٹی، یعنی تسلسل تسلسل تسلسل، چیزوں کو چلنے دیں، سیاسی تسلسل ہوگا تو معیشت بہتر ہوگی، ادروائز مسائل پیدا ہوں گے۔ اچھا، میں نے بھی خان صاحب سے سوال کیا، میں نے ان سے جو کوشچن کیا، میں نے ان سے یہ پوچھا کہ جس طرح سے ابھی لگتا ایسے ہے کہ بظاہر آپ کا احتجاج تحریک جو ہے وہ دب گئی ہے، اور حکومت کو اس چیز سے شے ملی ہے کہ جس طرح کا رسپانس آیا پنجاب کے اندر، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کی تحریک کو اب دبا لیں گے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اس طرح کا احتجاج کر کے اپنے کوئی مقاصد حاصل کر لیں گے؟ آپ سپریم کورٹ سے بھی اجازت مانگ رہے ہیں، احتجاج کی بھی بات کر رہے ہیں، اجازت لے کے تو احتجاج نہیں کیے جاتے، یہ تو بڑا ہومیوپیتھک سٹائل ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ بات تمہاری ٹھیک ہے کہ اس طرح کے اب ہم جس طرح کا ہمارا رد عمل آگے سے آیا حکومت کا، وہ ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ دہشت گردی کے مقدمات، اور خصوصاً عوام ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی، خوف کا ایک عالم تھا۔ لیکن انہوں نے کہا کہ جس طرح کی وہ اسٹریٹجی بنائیں گے اسی کے مقابلے میں ہم اپنی اسٹریٹجی بنائیں گے۔ ہومیوپیتھک جو چیزیں ہیں ان سے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ اس میں انہوں نے لیڈرشپ کا بھی ذکر کیا، کیونکہ میں نے ان سے پوچھا تھا، جو میرے سوال کا دوسرا حصہ تھا، کہ اگر آپ انتخابات جیت بھی جاتے ہیں، حکومت میں آ جاتے ہیں، تو کیا یہ سسٹم آپ کو دوبارہ کام کرنے دے گا؟ جس سسٹم نے آپ کو اس طرح فارغ کر دیا، یہ تو 6 مہینے بعد پھر وہی کریں گے، 3 سال بعد پھر اس سسٹم کے اندر وہی کچھ ہوگا۔ تو انہوں نے کہا کہ اب یہ سب کے لیے سوچنے کی چیز ہے کہ یہ جو سسٹم ہے اب اس کو ہومیوپیتھک لیڈر نہیں چاہیے، اسٹرانگ لیڈر کی ضرورت ہے، وہی آ کے چیزوں کو سنبھالے گا، اور جو بھی پاکستان کے لیے درد رکھتا ہے ان سب کو سوچنا پڑے گا کہ اگر اسٹرانگ لیڈرشپ آئے گی تو چیزیں حل ہوں گی۔ اچھا، ایک اور چیز جو خان صاحب نے ذکر کیا، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس پہلے ہی اطلاعات آنی شروع ہو گئی تھی کہ ہماری حکومت کے خلاف سازشیں وغیرہ ہو رہی ہیں۔ اس دفعہ اگین انہوں نے کہا کہ میڈیا کا بھی اس میں کردار تھا، میڈیا اس کے اندر کمپین چلا رہا تھا۔ انہوں نے ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے کیوں نہیں میڈیا کو جس طرح مینیج کرنے کی کوشش کی، ان کو اشتہار زیادہ کیوں نہیں دیے؟ تو انہوں نے کہا کہ عوام کا پیسہ تھا جو ہم میڈیا کے اوپر خرچ نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن میڈیا کے اندر اس طرح کی ہمارے خلاف کمپین چلی، اور انہوں نے بیرونی
ہاتھوں کا بھی ذکر کیا، بیرونی سازش کا بھی ذکر کیا، بیرونی اشاروں کا بھی ذکر کیا کہ میڈیا بھی اس کا حصہ رہا۔ یہ خان صاحب بار بار کرتے ہیں، کبھی اس کے ثبوت سامنے رکھیں گے وہ مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ذکر خان صاحب بار بار کرتے ہیں، اور آج دوبارہ بھی انہوں نے اس چیز کا ذکر کیا۔ تو یہ تھی جی تھوڑی سی تفصیلات، کچھ اور بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو میں نے شیئر نہیں کی ہیں آپ کے ساتھ، اس لیے کہ وہ میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ وہ شیئر کی جائے، لیکن جسٹ میں نے آپ کو بتا دی ہے جو سیاسی لحاظ سے وہاں پہ گفتگو ہوئی۔ باقی اکنامک گفتگو مجھے پتا ہے کہ آپ لوگ بجٹ دیکھ کے پہلے ہی پریشان ہیں، تو میں زیادہ آپ کو اس طرف نہیں لے کے جانا چاہتا تھا، اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی وہ تفصیلات ویسے ہی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی تھی۔ تو یہ تھیں جی تفصیلات، آج ہماری جو خان صاحب سے میٹنگ ہوئی ہے، اس میٹنگ کے اندر جو گفتگو ہوئی، جو بات چیت ہوئی، اس کا کچھ حصہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آپ سبسکرائب بھی کریں۔ بہت جلدی دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تھینک یو سو